وعنہ سے مراد یہاں پر پچھلی حدیث میں جو راوی ہیں یعنی کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، یہ روایت بھی اس کے راوی بھی کون ہیں؟ جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ روایت کر رہے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، قال آپ فرما رہے ہیں اذا جب عطسا چھینک آئے احدکم تم میں سے کسی ایک کو فلیقل تو اسے چاہیے کہ وہ کہے الحمدللہ، الحمدللہ یعنی تمام تعریفیں اللہ کے لیے، ولیقل لہ اخوہ اور جس کو چھینک آئی اس کے بھائی کو یعنی دوسرے مسلمان کو کیا چاہیے؟ وہ کہے یرحمک اللہ، یرحمک اللہ، اللہ تجھ پر رحم کرے۔ فَإِذَا قَالَ لَهُ يَرْحَمُكَ اللَّهُ اور جب اس کا بھائی اس کو یرحمک اللہ کہہ دے، کس کو؟ جس کو چھینک آئی، جس کو چھینک آئی اس کو جب اس کا بھائی یرحمک اللہ کہہ دے تو اب جس کو چھینک آئی ہے فَلْيَقُلْ لَهُ یہ اب کہے گا اپنے اس بھائی کو یہدیکم اللہ، اللہ آپ کو ہدایت سے نوازے، وَيُصْلِحُ بَالَكُمْ اور آپ کے امور کی اصلاح فرمائے، یہ دعا دے گا۔ اخرجہ البخاری، اس حدیث کو امام بخاری رحمہ اللہ اپنی صحیح میں بیان کرتے ہیں۔ یہ امام ابن حجر العسقلانی رحمہ اللہ کی کتنی پیاری ترتیب ہے۔ ہم نے اس باب میں باب الادب میں سب سے پہلی حدیث پڑھی تھی، کون سی؟ کس کو یاد ہے پہلی حدیث جو ہم نے پڑھی تھی؟ مسلمان کے، ماشاءاللہ شبیر صاحب نے یاد رکھا ہے۔ تو مسلمان کے مسلمان پر 6 حقوق ہم نے پہلی حدیث میں پڑھے تھے، ان میں سے پہلا کیا تھا؟ پہلا کیا تھا؟ معاذ، بچوں میں سے کوئی جواب دے گا؟ چلیں دیکھ کے دینا، یہ بھی امتحان ہے آپ کو، اس لیے عربی کتابیں نہیں ہیں۔ پہلا کیا حق ہے؟ پہلا کیا حق ہے زبیر صاحب؟ یہ آپ کے اکاؤنٹنٹ ہیں مسجد کے۔ اذا لقیتہ فسلم علیہ، جب ملاقات ہو تو سلام کریں، یہ پہلا حق ہے۔ اور آپ دیکھیں امام ابن حجر العسقلانی رحمہ اللہ اس کے بعد سلام کے متعلق کتنی احادیث لے کے آئے، اس سے پہلے بھی ہم نے پڑھی یہود و نصارہ کو سلام کرنا، اس کے علاوہ ہم نے سوار کا، پیدل چلنے والے کا، اور مختلف سلام کے جو آداب ہیں، کس نے کس کو سلام کرنا ہے، اور جماعت میں ہوں تو کیسے سلام کرنا ہے، یہ مختلف آداب سلام کے امام ابن حجر العسقلانی رحمہ اللہ اس بارے میں مختلف حدیث لے کے آئے۔ اس کے بعد ہم نے کھانے کے متعلق بھی حدیث پڑھی، جب کھانا کھائیں تو انگلیوں کو چاٹیں۔ دوسرا کیوں؟ کیونکہ دوسرا حق کیا بتایا؟ وَإِذَا دَعَاكَ فَأَجِبْ، وہ جب آپ کو دعوت دے اس کی دعوت کو قبول کریں۔ تو جب دعوت کھانے جائیں گے تو آپ کے ہاتھ، جب آپ کھانا کھائیں گے ہاتھ آپ کے ہاتھوں کے ساتھ سالن لگے گا، تو امام ابن حجر العسقلانی رحمہ اللہ پھر اس متعلق حدیث لے آئے کہ آپ نے جب کھانا کھانا ہے تو پھر اپنے ہاتھوں کو چاٹنا ہے، انگلیوں کو چاٹ لینا ہے۔ تو اب یہ امام ابن حجر العسقلانی رحمہ اللہ جو تیسرا حق ہے، وَإِذَا عَطَسَ فَحَمِدَ اللَّهَ فَشَمِّتْهُ، تو اس پہلی حدیث میں بیان ہوا کہ جب آپ کے بھائی کو چھینک آئے اور وہ الحمدللہ کہے تو آپ جواب دیں، یرحمک اللہ کہیں۔ ہم نے پہلی حدیث میں یہیں تک پڑھا تھا۔ اب امام صاحب اس متعلق تفصیلی حدیث لے کر کے آئے ہیں جس میں راوی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کر رہے ہیں، بخاری شریف کی حدیث ہے کہ جب چھینک آئے گی اور چھینکنے والا الحمدللہ کہے گا تو اس کا بھائی اس کو کیا کہے؟ یرحمک اللہ کہے۔ پہلی حدیث میں بھی اتنا ہم نے پڑھا، لیکن اضافی ہم نے اس حدیث میں کیا پڑھا کہ جب جس کو چھینک آئی ہے وہ یرحمک اللہ اس کو اس کا بھائی کہہ دے، اب چھینکنے والا کیا کہے؟ یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ ایک مزید ادب ہم نے اس حدیث میں سیکھا ہے اور اس کو ہمیں عادت بنانا چاہیے۔ عمومی طور پر ہماری عادت ہوتی ہے، اکثر ساتھیوں کی ماشاءاللہ چھینک آتی ہے الحمدللہ کہتے ہیں، بہت اچھی بات، لیکن یرحمک اللہ کہنے کا مزاج کم ہے، یہ ہمیں مزاج بنانا ہے۔ دین ہمارا ہمارے روٹین میں ہونا چاہیے، اسلام ہمارے روٹین میں ہونا چاہیے، ایسا نہیں کہ اسلامی مجلس ہے، دینی مجلس ہے تو وہاں پر نہیں۔ ادخلوا فی السلم کافہ، جہاں پر بھی ہوں ہمارا اوڑھنا بچھوڑنا، اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا وہ اسلام کے مطابق ہو۔ تو کسی بھی مجلس میں
آپ کو چھینک آئی الحمدللہ، کسی کو چھینک آئی اس نے الحمدللہ کہا، اونچی آواز میں یرحمک اللہ تو دعا دیں، اور اگر خود چھینک آئی ہے تو پھر جواب میں جب یرحمک اللہ کہہ دیا گیا تو یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، یہ عادت بنانی ہے۔ اور اس متعلق ہم پہلی حدیث میں تفصیل سے احکامات پڑھا ہیں۔ ایک چیز جو یہاں پر قابل بیان ہے کہ جب ہم نے پڑھا تھا کہ کوئی الحمدللہ کہے گا تبھی اس کو یرحمک اللہ کہے، کوئی الحمدللہ نہ کہے تو پھر اس کو تنبیہ کرنی چاہیے کہ آپ الحمدللہ کہیں، اور جب وہ پھر الحمدللہ کہے تو پھر آپ اس کو یرحمک اللہ کہیں۔ اور اس کے علاوہ اگر کسی کافر کو چھینک آتی ہے اور وہ الحمدللہ کہتا بھی ہے تو اس کو آپ نے یرحمک اللہ نہیں کہنا ہے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ رب العزت ہمیں ان آداب پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما توفیق الا باللہ علیہ توکلت و الیہ انیب۔